सुबह सवेरे पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे और दिन का आगाज़ खुशगवार मूड में कर लिया होगा, क्योंकि मौसम भी आज खुशगवार है। वेदर प्रेडिक्शंस के अगर लिहाज से देखा जाए तो लाहौर में फॉग भी नहीं है, क्लियर है वेदर, तो बड़ा ज़बरदस्त मौसम हो गया, खुशगवार मौसम है। तो इस मौसम को एंजॉय भी करें और साथ ही साथ दिन का आगाज़, क्योंकि मैंने कहा अच्छा करना है, तो इस दिन के आगाज़ को अच्छा करने के साथ साथ एहतियात भी करनी है। एहतियात ऐसे करनी है क्योंकि सूरज ग्रहण है, तो ऐसे में सूरज ग्रहण से आपने किस तरह से एहतियात करनी है, क्या क्या एहतियाती तदाबीर होंगी, उस तमाम चीज़ों पर आज हम डिस्कस करेंगे सुबह सवेरे पाकिस्तान में ही। और बहुत से अहम मौज़ूआत हैं जिनको हम आज डिस्कशन का हिस्सा बनाएंगे। साथ ही साथ और दीगर जो हमारे इंटरेस्टिंग चीज़ें होती हैं वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन हमारे इर्द गिर्द कुछ चीज़ें और कुछ मामलात ऐसे भी होते हैं जो हमारे लिए बहुत अहम होते हैं और अहम होने के साथ साथ हमारी तवज्जो के मुंतज़िर भी होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कभी ना कभी हम उन तमाम मामलात को इग्नोर कर देते हैं और उन चीज़ों से हम लोग अपनी जान छुड़ाते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप कोई भी काम देर कर देंगे या नहीं करेंगे तो उन आगे जाकर थोड़ा सा अगर आगे आप जाएँ, थोड़ा टाइम गुजर जाएगा, वक्त गुजरने के साथ साथ मुश्किलात बढ़ती जाएंगी और मसाइल और मुसीबतें आपके आगे आ जाएंगी। लेकिन अगर आप एहतियात कर लें और उन्हीं कामों को टाइम पर कर लें और अपनी ज़िम्मेदारी समझें, क्योंकि कुछ काम जो है वो आप ही ने करने होते हैं, आप ही की ज़िम्मेदारी होती है, तो अगर आप उनको वक्त पर कर लें तो वो बेहतरीन हो जाएगा आपके लिए। क्योंकि अगर आप वक्त पर नहीं करेंगे और लापरवाही बरतेंगे, एहतियात नहीं करेंगे, तो उन तमाम चीज़ों को गफलत का नाम दिया जाता है और गफलत बरतने से आप मुश्किलात का जो आपकी मुश्किलात हैं वो पैदा हो जाएंगी आप लोगों के आगे। तो इन तमाम मुश्किलात से बचना है, गफलत नहीं करनी है, हर काम में गफलत से बचें। क्योंकि अगर आप कोई भी आपकी रूटीन है, रोज़मर्रा की आपके कोई काम चल रहे हैं, आप उसको नहीं कर रहे, आप बार बार नाकाम हो रहे हैं और नाकामी के बाद आप मेहनत भी नहीं कर रहे हैं कि भाई नाकाम हो गए तो चलो जी इसको छोड़ दो, ऐसी चीज़ें अगर आप करेंगे तो गफलत बरतेंगे, जाहिर सी बात है। तो इन चीज़ों को गफलत बरतने से आपके काम जो है वो मुश्किलें आपके आगे पेश आएंगी और आपके काम जो है वो मुश्किल हो जाएंगे और आसानियां जो हैं वो नहीं आएंगी और कामयाबियां भी फिर नहीं मिलेंगी। इसीलिए कामयाबी हासिल करने के लिए अपना काम वक्त पर करें और अपनी जो कोई भी गफलत है ना उससे आपने लापरवाही नहीं करनी, किसी भी काम में किसी भी चीज़ में लापरवाही और गफलत से बचें। इन तमाम चीज़ों से बचेंगे तो आपको कामयाबियाँ मिलेंगी और अल्लाह ताला वाकई में मेहनत करने वालों को ही कामयाबियाँ देता है, उसको अजर भी देता है। इसके साथ जैसे मैंने मौसम की बात की कि मौसम तो आज क्लियर है, लेकिन लाहौर का मौसम फिर भी ठंडा है और बरकरार है, ठंड जो सर्दी है वो बरकरार है। ऐसे में महकमा मौसमियात ने क्या प्रोडिक्शंस की हैं वो आपके साथ शेयर करूंगी कि लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत महकमा मौसमियात के मुताबिक कितना रहेगा। तो कम से कम दर्जा हरारत 3, ज़्यादा से ज़्यादा 14 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। तो लाहौर का मौसम खुशगवार है और अब आपको लेकर चलूँगी इस्लामाबाद और इस्लामाबाद का मौसम दिखाऊंगी कि कैसा रहेगा। इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा हरारत 3, ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इस्लामाबाद का मौसम भी खुशगवार है और ठंड वहाँ पर भी बरकरार है। अब आपको लेकर चलती हूँ रोशनियों के शहर कराची में और वहाँ का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा। तो कराची में कम से कम दर्जा हरारत 11, ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। कराची में भी ठंड बढ़ गई है। अब पेशावर चलते हैं और फूलों के शहर का मौसम देखते हैं कि कैसा रहेगा। तो पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत महकमा मौसमियात के मुताबिक 3, ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। पेशावर के बाद कोयटा चलते हैं, क्योंकि कोयटा में रोज़ ही हम देखते हैं कि दर्जा हरारत नीचे ही गिर रहा है। तो आज क्या दर्जा हरारत रहेगा वो आपको बताऊं। -1, कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। कोयटा का मौसम सर्द है और यकीनन वहाँ के शहरी जो हैं इस मौसम से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। अब आज़ाद कश्मीर चलते हैं और वहाँ का मौसम देखते हैं कि कैसा रहेगा। तो आज़ाद कश्मीर में महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम दर्जा -4, ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान।
आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, आपकी मुलाकात आज करवाऊंगी पाकिस्तान के एक ऐसे हीरो से, एक ऐसे लेजेंड से जिसने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी। उस्मान हैं जिन्होंने बॉक्सिंग के मैदान में दुनिया भर के अंदर पाकिस्तान का नाम रोशन किया और मुतादिद बैनुल-अक़वामी मुकाबलों में पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल भी जीत कर लाए और दुनिया भर में सब्ज़ हिलाली परचम सरबलंद किया। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि हम अपने इस हीरो को भूल चुके हैं। पाकिस्तान के ये बॉक्सिंग हीरो उस्मान उल्लाह खान गुज़श्ता कई माह से ब्रेन ट्यूमर के मरज़ में मुब्तला हैं और आजकल कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। उनके मसाइल क्या हैं और अरबाब इख्तियार से क्या चाहते हैं, ये उन्हीं से जानेंगे और उनसे हमारी मुलाकात करवाएंगी हमारी नुमाइंदा शाइस्ता शेख। शाइस्ता, सबसे पहले तो उस्मान उल्लाह खान से पूछिएगा उनकी सेहत के बारे में और उनसे ये कहिएगा कि वो हमारे नाजरीन को बताएं कि कहाँ कहाँ पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं और कौन कौन से इवेंट्स जीत चुके हैं। जी बिल्कुल, फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले उस्मानुल्लाह खान न्याजी, जिनको वाकई ही हम भूल चुके हैं, उन्होंने सिर्फ 6 साल की उम्र में बॉक्सिंग के मैदान में अपना मनमाना शुरू किया और ना सिर्फ मुल्की सतह पर बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर भी गोल्ड मेडल हासिल किए और सब्ज़ हलाली परचम लहराया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं उस्मानुल्लाह खान न्याजी, जो कि 2 साल से ब्रेन ट्यूमर के मर्ज़ में मुब्तला हैं और एक कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो उस्मानुल्लाह खान, सबसे पहले आप अपनी सेहत के बारे में मुझे बताइएगा कि आप कैसे हैं और डॉक्टर्स क्या कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ, लेकिन डॉक्टर कहते हैं कि आपका ऑपरेशन दोबारा होगा, जो कि जिसकी वजह से मेरा लेफ्ट साइड का जो लेफ्ट साइड पोर्शन है वो एकदम फाइनली चुका ऑलमोस्ट, इट्स नॉट मूविंग एट ऑल। तो मैं चाहता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान मेरा इस चीज़ का इलाज करवाए, जो कि एक शवाखाना में या साइबर ऐसी या खान इलाज हो सकता है। अच्छा, आप मुझे साथ में ये भी बताएं कि आपने एक उम्र अपनी बॉक्सिंग के मैदान में गुजारी है, तो बताएं कि कौन कौन से आपने खेल बैनुल-अक़वामी सतह पर खेले हैं और क्या क्या आपकी अचीवमेंट है। मैंने सबसे पहले 1994 में एक्सपीरियंस खेली, जिसमें मैंने सिर्फ पाकिस्तान के लिए सिल्वर मेडल हासिल किया। फिर 1995 में सार गेम खेली, उसमें पाकिस्तान के लिए सिल्वर मेडल हासिल किया और अल्हम्दुलिल्लाह 18 इंटरनेशनल मेडल जीते पाकिस्तान के लिए और बाकी ट्रेनिंग कराता रहा लोगों को। शाइस्ता, उस्मान से पूछिएगा कि वो कितने अरसे से इस मरज़ में मुब्तला हैं। मुब्तला है और आपको कैसे पता चला कि आपको मैं काम पे था और मैं वहाँ पे और मुझे मेरे एम्बुलेंस कॉल किया एक्सप्रेस में और फिर उसके बाद मेरी डॉक्यूमेंट में इसका नाम ब्लॉसम है और ये क्या करेंगे? तो किसी को भी। अच्छा, आप मुझे बताएं कि आपको पहले भी आपके ऑपरेशन हो चुके हैं और मजीद डॉक्टर्स क्या कहते हैं कि कितने ऑपरेशन होंगे और उस पर कितना खर्चा आएगा। यहाँ एक बच्चे की एक बार ऑपरेशन होगा, इस खर्चे के बारे में तो उन्हें बताया, बोलते कि हम आपको डायग्नोज करेंगे। तो शाइस्ता, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारी मुलाकात करवाई हीरो से जो इन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, सब्ज़ हिलाली परचम को बुलंद किया। लेकिन अफसोसनाक बात नाज़रीन यहाँ पर यह है कि हम ऐसे हीरोज़ को भूल जाते हैं। जब वो इस किस्म की बीमारी का शिकार हो जाएं तो हम उनको पूछते भी नहीं हैं। हमें चाहिए कि हम तमाम अपने हीरोज़ का ख्याल रखें और हमारा, क्योंकि ये प्राउड होते हैं, हमें अपने प्राउड को आगे लेकर आना है और उनको अगर ऐसी मुसीबत में पड़ गए हैं, ऐसी बीमारी का शिकार हो गए हैं तो उनकी मदद करनी है। हुकूमत को चाहिए कि ऐसे हमारे हीरोज़ की मदद करें और उन्होंने जो पाकिस्तान के लिए इतनी मेहनत की है, उनका नाम बुलंद किया पाकिस्तान का, उसको कभी भी फरामोश नहीं करना चाहिए। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। आज
آج لگنے والا سورج گرہن ماضی کے سورج گرہن سے کتنا مختلف ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے، کیسے یہ مختلف ہے، سورج گرہن کے انسانوں پر اثرات کیا ہوتے ہیں اور اس حوالے سے مشہور ہونے والی باتوں میں کتنی صداقت ہے، اس پر تفصیل سے بات کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ جانیں گے کہ دین اسلام نے اس حوالے سے کیا رہنمائی فرمائی ہے۔ ہمارے گیسٹ سے آپ کا انٹروڈکشن کرواتی چلوں تو اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر عظمت شیخ، چیف میٹرولوجسٹ ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا۔ اور فیصل آباد اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کیا ہے مفتی محمد فاروق القادری، آپ اسلامی اسکالر ہیں۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا بھی۔ تو گفتگو کا آغاز مفتی صاحب آپ سے ہی کریں گے۔ اسلام کیسے رہنمائی کرتے ہیں سورج گرہن کے حوالے سے اور اس کی کیا اہمیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس حوالے سے اسلامی تعلیمات بڑی واضح ہیں اور تمام توہمات اور نیگیٹو خیالات کا ازالہ اسلام نے کیا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آیتان من آیات اللہ، سورج اور چاند گرہن دراصل اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں۔ اس حوالے سے ایک بڑی واضح حدیث پاک بخاری و مسلم کے اندر موجود ہے۔ اگر اس حدیث پر غور کر لیا جائے تو ہمارے تمام سوالات کا جواب بھی اس میں موجود ہے۔ اس دوران ہمارا طرز عمل کیا ہونا چاہیے وہ سارا طرز عمل بھی اس حدیث پاک میں موجود ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ خسفت الشمس، سورج کو گرہن لگ گیا، فقام النبی فازعا یخشی ان تکون الساعہ، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سورج گرہن کے وقت ایسی کیفیت طاری ہو گئی جیسے قیامت آ گئی ہے۔ اول تو ہمیں اس وقت کو ایک مزاح کا وقت یا انجوائے کرنے کا وقت نہیں سمجھنا چاہیے۔ اس وقت کیا کنڈیشن ہو اور کیا کیفیت طاری ہو اور آپ پر کیا سوچیں حاوی ہوں وہ اس حدیث میں بیان ہو رہا ہے۔ فرمایا کہ نبی پاک علیہ السلام پر ایسی کیفیت طاری ہوئی جیسے قیامت قائم ہو گئی ہے۔ فَأَتَى الْمَسْجِدِ، اس دوران آپ جلدی سے مسجد کی طرف آ جاتے۔ فَصَلَّى بِأَطْوَلِ قِيَامٍ وَرُكُوعٍ وَسُجُودٍ رَأَيْتُهُ قَطُّ يَفْعَلُهُ، تو میں نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر لمبے قیام، لمبے رکوع اور لمبے سجود کے ساتھ نماز ادا فرماتے، اور ایسی لمبی نماز پڑھتے ہوئے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی نہیں دیکھا۔ نماز کے بعد آپ دعا اور استغفار میں مصروف رہتے حتیٰ کہ سورج گرہن ختم ہو گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ ارشاد فرمایا هذه الآیات التي يرسل الله لا تكون لموت احد ولا لحیاته، یہ وہ نشانیاں ہیں جو اللہ نے تمہارے سامنے ظاہر کی ہیں، اس کا تعلق نہ تو کسی کی موت سے ہے اور نہ کسی کی زندگی سے ہے، ولیکن یخوف اللہ بہ عبادہ، اللہ یہ نشانیاں دکھا کر اپنی قدرت کی گرفت کو بیان کرتا ہے اور اپنے بندوں کو ڈراتا ہے اور انہیں بتاتا ہے دیکھو میری قوت اور طاقت کے سامنے سورج اور چاند بھی عاجز ہے، تو لہٰذا اس سے ڈرو۔ فَإِذَا رَأَيْتُمْ شَيْئًا مِّن ذَلِكَ فَافْزَعُوا إِلَىٰ ذِكْرِهِ وَدُعَائِهِ وَاسْتِغْفَارِهِ، تو آپ نے فرمایا جب تم یہ صورتحال دیکھو تو الفاظ یہ ہیں فَافْزَعُوا، تو جلدی کرو اور دوڑو، اللہ کا ذکر کرو، دعا کرو، استغفار کرو، اس کی یاد میں مصروف ہو جاؤ۔ اب اس حدیث پاک میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمام خیالات جو جاہلیت والے تھے اس سب کی نفی کر دی گئی، جس میں یہ کہا جاتا تھا کہ کسی بڑے شخص کی موت ہو تو سورج گرہن ہو جاتا ہے، اور یا یہ کہا جاتا تھا زمانہ جاہلیت میں کہ آسمان کے اندر ایک اژدہا ہے جو چاند کو نگل جاتا ہے، اس وجہ سے اس کی روشنی جاتی ہے اور زمین تک نہیں پہنچتی۔ تو ان خیالات کا ازالہ کر کے اسلام نے واضح انداز میں اصل صورتحال کو واضح کر دیا۔ بالکل بالکل ٹھیک ہے مفتی صاحب، میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گی، لیکن ڈاکٹر عظمت حیات خان صاحب کہیے گا کہ 7:34 پر کراچی میں سورج گرہن شروع ہوا ہے اور 8:58 پر مکمل ہوا ہے، یہ ختم کب ہوگا اور اس سورج گرہن کو رنگ آف فائر کا نام کیوں دیا گیا ہے؟ جی، سورج گرہن کی مختلف شکلیں ہیں، کبھی یہ پارشل اکلپس کہلاتا ہے، کبھی یہ فل اکلپس کہلاتا ہے،
اور کبھی اس کے 10% اس کا جو ایکلپس ہوتا ہے وہ لگتا ہے, کبھی 50% ہوتا ہے. تو یہ جو ایکلپس ہے اس میں جو چاند ہے یہ سورج کو اس طرح کور کرے گا کہ اس کے ارد گرد ایک ہالہ سا بن جائے گا, جو اس کے جو کارنر جیسے رنگ ہوتا ہے, ایک رنگ کی طرح یہ ہمیں نظر آئے گا جب یہ اپنے کمپلیٹ جوبن پر ہوگا. تو اس فینامنا کو انہوں نے ہالہ کا نام دیا ہے یا رنگ ایکلپس کا نام دیا ہے. آج لگنے والا سورج گرہن ماضی کے سورج گرہن سے کس طرح سے مختلف ہے؟ ماضی میں ویسے تو ہر سال میں 1-2 ایکلپس زیادہ جی کا فینامنا یہ ہوتا ہے, لیکن یہ جو فینامنا آج جو ہم دیکھنے جا رہے ہیں یہ تقریباً 20 سال بعد اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے کہ جو چاند ہے یہ سورج کی روشنی کو ایک ہالہ کی شکل میں یا ایک پورا مکمل طور پر تقریباً 85% آف دی سن کو یہ کور کرے گا, اور ایسے کور کرے گا کہ صرف اس کے جو کنارے ہیں وہ ان سے ہمیں روشنی نظر آئے گی, باقی سارا وہ ڈارک ہوگا. تو یہ اس طرح کا فینامنا ہے, اس کو اینولر ایکلپس کہا جاتا ہے یا ہالہ کہا جاتا ہے یا رنگ کہا جاتا ہے, اور یہ تقریباً 20 ایئرز کے بعد یہ فینامنا ہم دیکھنے جا رہے ہیں. اچھا, ویسے یہ ختم کب ہوگا, کوئی اندازہ ہے؟ جی بالکل, پاکستان میں یہ 10:18 سے لے کر 35 منٹ تک ڈیفرنٹ لوکیشن پہ اس کے ٹائمنگز ہیں, لیکن اکراس دی گلوب یہ تقریباً 8 گھنٹے کا فینامنا ہے, یعنی صبح 7:30 بجے سے لے کر شام 3 بجے تک یہ ڈیفرنٹ پارٹس آف دی ورلڈ میں اس کو دیکھا جا رہا ہوگا, جس میں یورپ بھی شامل ہے, ایسٹ ایشیا, ملیشیا وغیرہ بھی شامل ہے, تھائی لینڈ وغیرہ بھی شامل ہے, ایون جاپان میں شامل ہے. تو مختلف دنیا کے مختلف حصوں میں اس کے مختلف ٹائمنگ ہیں, لیکن پاکستان میں یہ صبح 7:30 سے لے کر 10:15 بجے تک کے درمیان اس کا یہ فینامنا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ کہیے گا کہ انسانوں پر اس کے کیا اثرات پڑ سکتے ہیں؟ جی جو سب سے اہم اس کا امپیکٹ ہے وہ تو انسان کی آنکھوں کا ہے. اگر اس کے اوپر نیکڈ آئی سے ڈائریکٹ اس کو ان ریز کو دیکھا جائے تو وہ انسان کی بینائی متاثر ہو سکتی ہے, بلکہ سائنٹسٹ یہاں تک کہتے ہیں کہ ایون آپ کی بینائی ضائع بھی ہو سکتی ہے. تو اس لیے اس کو ڈائریکٹ نہیں کبھی بھی نہ دیکھا جائے. اس کو دیکھنے کے لیے جو ہمارے جو ویلڈر حضرات ہیں جو وہ اینک استعمال کرتے ہیں اپنے اس پروسیس کے دوران, وہ اگر اینک پہن کر تو اس چیز کو اس فینامنا کو دیکھا جائے تو یہ ریلیٹیولی سیف ہے. ایک اہم جو بات جو ہمارے جو دیہاتوں میں اکثر جو اسپیشلی جو چلڈرن کمیونٹی ہے وہ یہ کرتے ہیں کہ جی جو یہ ایکس رے وغیرہ کی جو فلمیں ہوتی ہیں ان کو لے کر تو اپنی اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ انتہائی خطرناک چیز ہے, کیونکہ وہ جو فلم ہے وہ کسی طرح کی جو ریز ہیں وہ بلاک نہیں کرتی, بلکہ وہ فلم بنائی اس لیے گئی ہے کہ اس میں سے ریز پاس ہوں اور اس کے اوپر امیج سا بنے, تو اس سے ریز اور زیادہ انٹینسٹی سے جو ہے جی پاس کرتی ہیں اور آنکھوں میں پڑتی ہیں, تو اس کے ساتھ دیکھنے سے زیادہ ڈینجرس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے مفتی صاحب کہیے گا, کچھ لوگ سورج گرہن کو کہتے ہیں کہ منحوس ہے اور ساتھ ہی ساتھ کچھ لوگ اس کو پریشانی کی علامت بھی قرار دیتے ہیں, اس پر ذرا روشنی ڈالیے گا. جی یہ میں نے عرض کر دی ہے, آیاتان من آیات اللہ, سورج اور چاند گرہن یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے نشانی ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کو انسانی منفعت کے لیے پیدا کیا ہے اور اس کے فوائد اور ثمرات پوری دنیا حاصل کر رہی ہے. تو یہ اپنے وجود میں بالکل منحوس نہیں ہے, یہ بالکل منفی خیال ہے, یہ بالکل خلاف اسلام نظریہ ہے جس کی اسلام حوصلہ افزائی نہیں کرتا, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موقع پر اسی طرح کے خیالات کا ازالہ کرتے ہوئے یہ فرمایا تھا کہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے, اس کا کسی کی موت, حیات یا اس طرح کے معاملات سے تعلق نہیں. جو ایک ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے, میں اس حوالے سے ایک تائید میں بات کرنا چاہتا ہوں. عمومی طور پر ہم سورج گرہن کے حوالے سے رائے دیتے ہوئے بعض یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ اس کا بالکل کوئی نیگیٹو اثر نہیں ہوتا. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس دوران آپ اپنی نظروں کو اس جانب مرکوز نہ کریں, ممکن ہے کہ اس کے نظر پر اثرات پڑیں. یہ بالکل ٹھیک ہے, اسلام نے یہ تو بتایا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے, لیکن اسلام نے یہ نہیں کہا کہ اس ضمن میں کوئی ضرر یا کوئی نقصان یا کوئی حادثہ نہیں ہو سکتا. احتیاط اپنی جگہ قائم رکھنی چاہیے, جیسے ہمارے جدید میڈیکل سائنس کہتی ہے اس کے مطابق عمل کرنا چاہیے. یہ بھی اسلام کی تعلیمات ہے, کوئی خلاف اسلام نہیں ہے.
ٹھیک ہے، خلاف اسلام نہیں ہے، لیکن مفتی صاحب جیسے آپ نے پہلے بھی بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے سورج گرہن یا چاند گرہن جب لگتا تھا، تو مزید اس بارے میں کہیے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا طریقہ کار اپناتے تھے جب سورج گرہن لگتا تھا؟ جی یہاں پر میں ایک بات یہ بھی عرض کر دوں، اس کے بیک گراؤنڈ میں جس دن یہ گرہن لگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں تھے، اور اسی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر آپ کے صاحبزادہ والا شان حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1.5 سال کی عمر میں وصال کر گئے، اور اسی دن گرہن لگا۔ اور عربوں کے ہاں یہ پہلے ہی نظریہ تھا کہ کسی بڑے شخص کی جس دن وفات ہو اس دن گرہن لگتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دن یہ ارشاد فرمایا کہ نہیں، اس کا تعلق موت اور حیات سے نہیں ہے، اس کا تعلق صرف اتنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ اس ضمن میں اس مالک کی پتہ نہیں کتنی حکمتیں ہیں جو فی الحال میں اور آپ نہیں جانتے، لیکن ممکن ہے کہ آنے والے وقت میں اللہ تعالیٰ وہ بھی ظاہر فرمائے۔ جہاں تک یہ سوال کہ آپ کرتے کیا تھے، تو میں نے عرض کیا کہ آپ مسجد میں تشریف لے جاتے سورج گرہن کے وقت، اور اس میں آپ ذرا عجلت کرتے، جلدی کرتے، اور مسجد میں تشریف لے جاتے اور آپ نماز شروع کرتے۔ 2 رکعت نفل پڑھے جاتے، اور ان نفلوں کی ایک خاص ایک کنڈیشن یہ تھی کہ اس میں آپ قیام لمبا کرتے، یعنی دیر تک قرات فرماتے، اس کا رکوع بھی لمبا کرتے، یعنی اس میں رکوع میں بہت ساری تسبیحات پڑھتے، اسی طرح سجدے میں جاتے ہوئے بھی کثرت سے تسبیحات پڑھتے اور بہت لمبا سجدہ فرماتے۔ جب یہ نماز ختم کر لیتے تو اس کے بعد آپ دعا میں، استغفار میں، مختلف وظائف میں اور تسبیحات میں اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں مصروف ہو جاتے، دیر تک دعا میں مشغول رہتے حتیٰ کہ یہ وقت ختم ہو جاتا، اور پھر آپ صحابہ کرام کو اس کی حقیقت بتاتے اور اس کے بارے میں وضاحت فرماتے کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، یخوف اللہ بہ عبادہ، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے کہ اس کی اتنی مضبوط گرفت ہے کہ سورج اور چاند باوجود اتنے بڑے وجود کے اس کے سامنے عاجز ہیں، تو میں اور آپ کیا ہیں؟ ہمیں بھی غور کرنا چاہیے، اور اس دوران ہمیں بھی اپنے آنے والے وقت کو سوچ کر، قیامت کے بارے میں اور حشر کے بارے میں سوچ کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا میں مشغول ہو جانا چاہیے۔ بالکل بالکل، ہم سب کو بھی اللہ کے حضور دعا کے لیے کرنا چاہیے اور سجدہ ریز ہونا چاہیے۔ صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان۔ ڈاکٹر صاحب یہ کہیے گا کہ پاکستان میں اس کا دورانیہ کتنا ہے، کب تک یہ ختم ہو جائے گا اور اس کے اثرات کب تک رہیں گے؟ یہ اس کا پاکستان میں دورانیہ 2.25 گھنٹے ہے، یعنی صبح 7:34 سے لے کر 10:18 تک یہ اس کا ڈیوریشن ہے پاکستان کے مختلف حصوں میں۔ اور جو یہ اینولر اکلپس ہے وہ تو پاکستان میں نظر نہیں آئے گا، لیکن جو پارشل اکلپس ہے وہ پاکستان کے اکثر علاقوں میں نظر آئے گا، جس میں گلگت سے لے کر تو کراچی تک، لاہور، اسلام آباد۔ ڈاکٹر صاحب لیکن اگر اثرات کی بات کی جائے تو کیا اثرات اس کے آگے تک رہیں گے؟ جی نہیں، یہ اب اس کا جس ایریا میں جتنا یہ نظر آ رہا ہوگا، جتنا ایکلپس ہوگا اسی کے میں اس کے امپیکٹس ہوں گے۔ اس کے بعد اس کی جو وہ نیگیٹو امپیکٹس جو اس ایکلپس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، جیسے آئی کے بارے میں ہم نے بات کی، تو وہ جیسے ایکلپس ختم ہوگا تو وہ چیز ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، جیسے کلپس ختم ہوگا وہ اس کے اثرات بھی ختم ہو جائیں گے اور چیزیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ مفتی صاحب کہیے گا دوران حمل عورت کو چاند اور سورج گرہن کے وقت باہر نہیں آنا چاہیے کیا؟ کیونکہ چھری کا استعمال نہیں کرنا چاہیے کہا جاتا ہے، اور سوئی کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، ان کہتے ہیں کہ ورنہ بچے کا ہونٹ کٹا ہوا ہوگا، یہ وہم ہے یا اس کو کیا کہیں گے ہم؟ جی یہ آپ نے بڑی درست توجہ دلائی ہے، اور ہمارے معاشرے میں اس طرح کے متعدد توہمات موجود ہیں، خصوصاً جو خاتون پیٹ سے ہوں تو ان کے بارے میں یہ سوچا جاتا ہے کہ اگر دوران سورج گرہن وہ باہر آ جائیں تو ان کا پیدا ہونے والا نو مولود اس کا ہونٹ کٹا ہوا پیدا ہوگا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس کی نفی کی گئی ہے، یہ جاہلانہ خیالات ہیں،
اس کو بالکل اپنے دل میں اور دماغ میں جگہ نہ دیں. سورج اور چاند گرہن اپنے وجود کے لحاظ سے اور یہ جو ساری صورت پیش آتی ہے اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے. ہاں اس دوران جو میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ آپ فلاں احتیاط کریں, نظر نہ ادھر کریں یا اس جیسی دیگر وہ تدابیر بتاتے ہیں, اس کو بہرحال ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. اور اس طرح کے خیالات کے چھری اور دیگر جو آپ باتیں کر رہی ہیں یہ سارے توہمات ہیں, اس کی اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے. بالکل اسلام میں ایسی چیزوں کی جگہ نہیں ہے, لیکن جتنے بھی جادو ٹونے والے ہوتے ہیں وہ سورج گرہن اور چاند گرہن کا انتظار کرتے ہیں کہ اس میں جو جادو اور یا جادو ٹونا وغیرہ اس کے اثرات زیادہ ہوتے ہیں اور زیادہ جلدی اثر کرتے ہیں. اس میں مطلب کتنی صداقت ہے, کیا وہ اس طرح میں سوچ کے یہ کرتے ہیں چیزیں؟ اچھا یہ تو کوئی جادوگاری بتا سکتا ہے کہ اس کو اس دوران کتنی کامیابی ہوتی ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ جادوگر تو جو لوگ حسد اور شر کے خیالات اپنے دل میں رکھتے ہیں وہ تو کسی بھی موقع کو ہاتھوں سے جانے نہیں دیتے, چاہے وہ یہ موقع ہو یا اس کے علاوہ بھی. جب حسد ان کا جوان ہو تو پھر وہ کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. تو اس حدیث پاک میں جو فرمایا گیا ہے نا کہ اس دوران آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں, اس کی حضور دعا میں اور نماز میں مشغول ہو جائیں, یہ آپ کی دل کو اس جانے کی رغبت کرے گا. اور اس طرح کی جتنی بھی صورتحال ہے, جیسے یہ جادو ہے یا شر کے دیگر جو بھی معاملات ہیں, یہ ذکر اور یہ دعا اور یہ وظائف ہی تو ہیں جو بندے کا حصار کر لیتے ہیں اور ایسی صورتحال میں اس کو محفوظ رکھتے ہیں. تو میری جو سب حضرات جو دیکھنے والے ہمارے ناظرین ہیں ان سے یہی التجا ہے کہ یہ وقت اپنا تسبیحات میں اور درود پاک میں گزاریے. بالکل بالکل تسبیحات پڑھنی چاہیے, درود پاک کا جو ذکر ہے وہ کرتے رہنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ تیسرا سورج گرہن ہے پاکستان میں جو دیکھا جا رہا ہے, پہلے دو جو سورج گرہن تھے وہ کیوں نہیں دیکھے گئے, کیا وجہ ہے؟ جی جب بھی ہر چیز کا ایک رینج ہوتی ہے. سورج چونکہ ایک بہت بڑے سیلیسٹیل پارٹ ہے اور ارتھ ریلیٹیولی ویری اسمالر پارٹ آف دس گلوب ہے, تو کچھ ایریا میں یہ فینامینا اس لیے نظر آتا ہے کہ وہاں پہ جو سورج کی کرنیں ہیں وہاں چاند کے درمیان آنے سے اب سٹرک ہو جاتی ہیں, یعنی وہاں پہ چاند سورج کی کرنیں نہیں پہنچ پاتی. لیکن جو پاکستان میں وہ سچویشن نہیں تھی, پاکستان میں سورج اسی طرح نظر آ رہا تھا, وہ اب ایریا جو شیڈو میں نہیں جا رہا تھا پاکستان کا, اس وجہ سے وہ پاکستان میں وہ فینامینا نظر نہیں آیا. اس دفعہ چونکہ پاکستان بھی اس شیڈو پارٹ میں آ رہا ہے, یعنی یہاں بھی سورج کی کرنیں ان میں رکاوٹ مل رہی ہے, پاکستان میں اندھیرے جیسی کنڈیشن نظر آ رہی ہے, اس وجہ سے وہ پاکستان میں بھی جو فینامینا نظر آ رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ویسے کتنی قسم کے سورج گرہن اور چاند گرہن ہوتے ہیں, اور یہ کون سی قسم کا سورج گرہن تھا؟ یہ جی اس کو اینولر اکلپس کہا جاتا ہے, یعنی جس کے ارد گرد ایک حالہ سا جو بنتا ہے. آپ نے جو بات کیا رنگ کا جو بات کیا, تو یہ رنگ فینامینا ہے یا اینولر اکلپس کا ہے. تو اس کو یہ تقریباً 20 ایئرز کے بعد, اس سے پہلے بھی دیکھا گیا 20 ایئر بیفور, آج پھر ہم اس کو آبزرو کر رہے ہیں. تو اس کے علاوہ پارشل اکلپس ہوتے ہیں. پارشل اکلپس چاہے 10% ہو, سورج ڈارکنیس میں جائے یا 80% جائے, یہ پارشل اکلپس سے کہلاتے ہیں, یا پھر فل اکلپس ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے جب یہ تو اینولر اکلپس ہے, ایک فل اکلپس بھی ہوتا ہے جس میں بالکل ہی سورج زیادہ اس کی یہ روشنی بھی نظر آتی ہے, بالکل ٹوٹلی ڈارک ہوتا ہے, تو اس کو فل اکلپس کہا جاتا ہے. یہ 3 طرح کی اس کی ٹرمینالوجیز اویلیبل. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مفتی صاحب لاسٹلی بتائیے گا کہ کیا میسیج ایک تو دیں گے, اور ایسے میں اس طرح جب سورج گرہن یا چاند گرہن لگتا ہے تو ایسے میں کون سی دعائیں پڑھنی چاہیے؟ نماز کسوف کا کہا جاتا ہے, نماز کسوف بھی ادا کرنی چاہیے؟ جی نماز کسوف 2 رکعت نفل با جماعت ادا مردوں کو کرنے چاہیے. خواتین گھروں میں نوافل پڑھیں, درود پاک کثرت سے پڑھیں, آیت کریمہ کثرت سے پڑھیں, اور اس کے ساتھ بطور خاص آپ لوگ سورہ علم نشرح, ناظرین سے گزارش ہے, سورہ علم نشرح یہ 111 دفعہ اس دوران پڑھیں. یہ خاص طور پر اسلاف نے تجویز فرمائی ہے. آنے والی ہر تکلیف سے اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے محفوظ رکھے گا, اور جو مشکل اور تکلیف اور مصیبت آئی ہوئی ہے اللہ کریم اس صورت کی برکت سے وہ بھی دور کر دے گا,
اور بندے کو اس سے نجات عطا فرمائے گا. صحیح. بہت بہت شکریہ مفتی فاروق القادری صاحب، آپ نے ہمارے لوگوں کی رہنمائی فرمائی اس اہم موضوع کے اوپر. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب، جیسے کہا جا رہا ہے کہ سورج گرہن ہے اور یہ تھوڑا خطرناک اس کو ٹائپ کہا جا رہا ہے، تو ایسے میں ہمارے ویورز کو، ہمارے دیکھنے والوں کو کیا میسج دیں گے، کیا احتیاطی تدابیر اپنانی چاہیے انہیں؟ جی، ایک تو سب سے اہم بات اس کی یہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ڈیفرنٹ ٹائمز پہ جو ایکلپسز ہیں ان کا ایک ڈیفرنٹ موڈ آف بیہیویئر ہوتا ہے. یعنی یہ بھی ایک ریسرچ فینامنا ہے کہ یہ ہمیں ایک تو یہ لیسن بھی دیتا ہے کہ جی ہم جو اپنی جستجو ہے، جو اپنی جو ریسرچ پروسیجر ہے اس کو ہم مزید انہانس کریں، چاہے آپ جس فیلڈ میں بھی ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ انہوں نے جیسے مفتی صاحب نے فرمایا کہ جی یہ ایک اللہ کی طرف سے نشانیاں ہیں، یا ایک طرح سے ہمیں ایک گائیڈنس بھی ہے کہ جس طرح ایک ہی یہ چاند اور سورج ایک ہی طرح دونوں چیزیں ہیں ہمیشہ سے ایک، لیکن یہ ہمیشہ جب بھی آتے ہیں تو ایک ڈیفرنٹ پروسیجر کے ساتھ آتے ہیں، ڈیفرنٹ فینامنا ہمیں نظر آتا ہے. تو ہم یہ یعنی کہ ہمیں انسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ ہم اپنے جو ڈیلی معاملات ہیں، جہاں جہاں جس فیلڈ میں ہیں، ہم اپنے آپ کو ریسرچ سائٹ پہ اپنے لے کے جائیں اور اللہ کے جو مظاہر ہیں ان کو ہم ان کی طرف ہم رجوع کریں. اور دوسری جو اہم بات یہ ہے کہ جی اس میں جو میڈیکل کے پوائنٹ آف ویو سے جو احتیاط لازم ہے، بالکل احتیاط جو کہی گئی ہے ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے اور ان کے اوپر عمل بھی کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عظمت حیات خان صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہم لوگوں کو دیا ہے. ناظرین، سورج گرہن کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، تو ایسے میں آپ جتنا بھی ہو سکے درود و سلام پڑھیں اور درود پاک پڑھیں، نوافل بھی گھر میں ادا کریں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں. یہاں پہ لیں گے چھوٹا سا بریک، کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے صبح سویرے پاکستان. صبح سویرے پاکستان. صبح سویرے پاکستان. کسی کو یاد رکھنا ہو، کسی کو بھول جانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں. منیر نیازی کی شاعری، ان کی زندگی اور اردو ادب کے لیے ان کی خدمات پر بات کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ پروگرام کے شروع میں ہم نے بتایا کہ خوشبو کی شاعرہ پروین شاکر کے مداح بھی آج ان کی برسی منا رہے ہیں، تو ان کی ادبی خدمات پر بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں افتخار عارف صاحب، معروف شاعر ہیں آپ. افتخار عارف صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. اگر کہا جائے کہ موجودہ دور میں اردو ادب کے سب سے بڑے شاعر ہیں تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا. پہلے بھی صبح سویرے پاکستان کا حصہ بن چکے ہیں. بہت شکریہ سر آپ کی قیمتی وقت کا. سر کہیے گا کہ منیر نیازی صاحب کے مداح آج ان کی 13ویں برسی منا رہے ہیں، آپ ان کی خدمات، جو ان کی ادبی خدمات ہیں، ان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ صدی میں نورمیم راشد، فیض احمد فیض، میرا جی اور اختر الایمان اور مجید امجد کے بعد اردو شاعری میں نظم کے سب سے اہم اور سب سے مختلف اور منفرد شاعر تھے. ان کے فارسی پنجابی زبان میں بھی ان کے شعری مجموعے ہیں اور اردو میں بھی ان کی کلیات شائع ہو چکی ہے، بہت سے مجموعے. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی مطالعہ جدید شاعری کا اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک مختصر نظمیں منیر نیازی کی پیش نظر نہ ہوں. انہوں نے رومان انگیز حیرت اور تحیر اور جو ماورائیت ہے اس کے حوالے سے جو نظمیں تحریر کی ہیں، وحدت تاثر کے حوالے سے، وہ ہماری ادبی تاریخ کا ایک بہت بڑا حصہ ہیں. اور اللہ نے ان کو بہت ہنر دیا تھا، تخلیقی صورت مندی، آخر وقت تک وہ شعر لکھتے رہے اور بہت جاندار نظمیں لکھیں، غزلیں بھی لکھیں، وہ گائے بھی گئے. کم لوگ ایسے خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں ادب میں بھی اور عوام میں بھی یکساں طور پر مقبولیت حاصل ہو. میں نے بے شمار مشاعرے ان کے ساتھ پڑھے، ان کے ساتھ نشستیں کی. بہت ہی پرلطف باتیں، بہت بذل سنج، بہت تیز فقرے کہنے والے، مگر اصل ہنر ان کا شعر تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ویسی نظم جیسی انہوں نے لکھی اور ایسی غزل جس معصومیت سے انہوں نے لکھی، وہ انہی کا حصہ تھی. ہم انہیں بہت یاد کرتے ہیں اور ان کی کمی محسوس کی جاتی. یقیناً ان کی کمی کو محسوس کیا جاتا ہے. لیکن افتخار عارف صاحب، منیر نیازی کی شاعری میں ایسے کون سے اسلوب ہیں جو سب سے منفرد ہیں؟
دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اردو میں شارٹ پوئمز جن کو ہم کہتے ہیں مختصر نظمیں، وہ منیب الرحمن ہندوستان کے ایک شاعر تھے، ان سے شروع ہوئی تھی، اور اختر الایمان کے ہاں بھی مختصر نظمیں پائی جاتی ہیں. مگر سچی بات یہ ہے کہ مختصر نظموں میں پاکستان میں کسی اور دوسرے شاعر نے ایسی وحدت تاثر کے ساتھ نظمیں نہیں لکھی جیسی منیر نے لکھی. ایک بات، چھوٹی سی بات، معمول کی بات، سامنے کی بات، مگر جب وہ اس کو لفظ دیتے تھے، معمول کے لفظ، بات چیت کے لفظ، اپنے اطراف بولی جانے والی زبان استعمال کرتے تھے، تو بالکل جیسے کوئی اعجاز، ایک معجزہ ظہور میں آتا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ قابل رشک ہنر ان کو عطا ہوا تھا اللہ کی طرف سے. بے شک. لیکن سر منیر نیازی صاحب نے محبت اور احساس پر بات کی، لیکن کچھ لوگ انہیں مزاحمتی شاعر بھی قرار دیتے تھے، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے کوئی بھی شاعر اپنے آب و ہوا سے، جیسے ہم جغرافیائی آب و ہوا سے محفوظ نہیں رہ سکتے، اسی طرح سے جو سیاسی منظرنامہ ہے اس سے بھی محفوظ نہیں رہ سکتے. چنانچہ کہ گردش تیز تر ہے، منیر اس شعر پر آصف کا سایہ ہے، یا کیا ہے کہ گردش تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ، اس طرح کے اشارے ان کے ہاں ملتے ہیں. مگر بنیادی طور پر وہ کوئی حبیب جالب یا احمد فراز یا فہمی دریاض کی طرح پولیٹیکل ایکٹیوسٹ نہیں تھے. انہوں نے تبصرے کیے ہیں، انہوں نے اپنے سیاسی منظرنامے پر اپنی رائے کا اظہار کیا ہے، مگر کلیتاً شاعرانہ پیرائے میں. تو ان کو آپ مزاحمتی شاعر نہیں کہہ سکتے. وہ بنیادی طور پر ایک رومانوی اور ایک جمال پرست شاعر کے طور پر جانے جاتے ہیں، اور ان کا بنیادی جو اسلوب ہے اس میں حیرت اور جو ماورائیت اور جو اطراف کی سامنے کی چیزوں میں جو پراسراریت وہ دیکھتے تھے، وہ شاید کسی اور دوسرے شاعر کو ان کے زمانے میں نصیب نہیں ہوئی. بالکل یہی ان کا انداز تھا جو ان کو منفرد بناتا تھا. یہ تو تھے منیر نیازی صاحب. لیکن سر چونکہ آج محترمہ پروین شاکر صاحبہ کی بھی 25ویں برسی منائی جا رہی ہے، تو ان کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. پروین شاکر سے جڑی ایسی کیا یادیں ہیں جو ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ساتھ ہی ان کی ادبی خدمات پر روشنی ڈالیے گا؟ دیکھیے پروین شاکر سے میری واقفیت بہت پرانی تھی. جس زمانے میں وہ طالب علم تھی اور میں ان سے واقف تھا. میں اس زمانے میں پاکستان ٹیلی ویژن سے وابستہ تھا، اور بحیثیت طالبہ کے وہ مختلف پروگراموں میں شریک ہوتی ہیں، اور اس زمانے میں بھی ان کو لوگ پہچانتے تھے، ان کے شعر کی داد دیتے تھے. مجھے یاد ہے کہ ہم ٹی وی پہ ایک پروگرام کرتے تھے، خوشبخت عالیہ صاحبہ اس وقت ایک پروگرام کرتی تھیں فروزہ، اس میں ہم ان کو لائے، اور اس بیگم احمد علی صاحبہ نے ان سے عام طور پر یہ کہا جاتا تھا اس زمانے میں بھی اور ہر زمانے میں بھی کہ جو شاعرات ہیں، اور اکثر شاعر بھی بہت سے ایسے ہیں کہ جن کو دوسرے لوگ کہہ کے دیتے. چنانچہ انہوں نے لائیو پروگرام میں ان سے فرمائش کی کہ وہ ایک مضمون دیں گی اور وہ اس پہ نظم لکھیں گی. آپ یقین کیجئے گا کہ پروین نے 5 منٹ کے بہت ہی مختصر وقت میں اسی شو میں لائیو پروگرام میں انہوں نے نظم کہی اور اس کی داد حاصل کی. جہاں بھی طالب علموں کے پروگراموں میں، یونیورسٹی کے پروگراموں میں جب بھی وہ جاتی اور وہاں سے بہت منفرد اعزازات لے کے آتی. مگر کم لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پہلے مجموعے کے ساتھ اس قدر شہرت پائی جیسی خوشبو کی اشاعت کے بعد پروین کو نصیب ہوئی. خوشبو اور اس کے بعد صدبرگ، خود کلامی، اور آخر میں یہ جو انکار اور ماہ تمام، یہ جو آخری کلیات کے بعد بھی ایک کتاب کف آئینہ ان کی کتاب چھپی. میں سمجھتا ہوں کہ ناوقت موت بلا شبہ بہت ہی تکلیف دہ اور المناک واقعہ اور حادثہ ہے، مگر آج بھی جب ہم مڑ کر دیکھتے ہیں اور اس کی کلیات کو دیکھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ اردو ادب کی تاریخ میں خواتین شاعرات ہی نہیں، پوری تاریخ میں کم لوگ ایسے ہیں جنہیں اس قدر مقبولیت حاصل ہوئی ہو جتنی ہمارے زمانے میں پروین کو حاصل ہوئی. اور اس میں ان کے پڑھنے کا انداز، ان کا شعر کہنے کا انداز، ان کی جو رومانوی مزاج کی غزلیں ہیں، اور نظمیں بھی کسی حد تک پڑھی جا سکتی ہیں، مگر اصل شناخت پروین کی ان کی غزل ہے.
اور غزل میں بھی ایک خاص ان کا لہجہ ہے. دیکھیے ان سے پہلے ادا جعفری اور زہرا نگاہ اور کشور ناہید و فہمی دریال اور ان کے ساتھ شبنم بہت ہی اہم شاعرات ہیں. مگر ان سب سے مختلف، یعنی میں ان کو یہ نہیں کہتا کہ وہ کوئی فیمنسٹ شاعرہ تھی، مگر انہوں نے نسائی حیثیت کی ترجمانی میں بھی ایک خاص طرح کا اپنا اسلوب تھا. اور وہ عام طور پر شاعرات جو ہوتی ہیں وہ یا تو بہت ہی بے باکی سے شعر لکھتی ہیں یا بالکل حجاب ان کے ہاں، مگر ایک توازن اور ایک اعتدال کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار جیسا پروین نے کیا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ اسی کا حصہ تھا. یقیناً ایک خاص اسلوب تھا، ایک منفرد انداز تھا جس انداز نے ان کو تمام باقی جو شاعرہ تھیں ان سے منفرد بنایا، اور ان کا ایک مقام بھی ہے. بہت بہت شکریہ افتخار عارف صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہم لوگوں کے لیے نکالا ہے اور اس اہم موضوع پر اتنے خاص آج دن ہے اس پر بات کی ہے. آپ کا بہت شکریہ. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. بڑھتا ہوا پیٹ ہر کام لیٹ، لیکن آخر یہ پیٹ بڑھتا کیوں ہے، اس سے مسائل کیا پیدا ہوتے ہیں اور اسے کم کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس پر آج تفصیلاً بات کریں گے. اپنے گیسٹ سے آپ کا انٹروڈکشن کرواتی چلوں تو لاہور اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر چکی ہیں سعدیہ زہیب. آپ ہربلسٹ ہیں. بہت بہت شکریہ سعدیہ زہیب آپ کے قیمتی وقت کا. ان کے ساتھ ہی تشریف فرما ہے شفا علی، ماہر غذائیت ہیں آپ. شفا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے اور کراچی اسٹوڈیو سے جوائن کر لیا ہے ہمیں ہمارے اور آپ سب کے فیوریٹ ڈاکٹر عیسیٰ نے. ہربلسٹ ہیں آپ. بہت بہت شکریہ عیسیٰ بھائی آپ کے قیمتی وقت کا بھی. سب سے پہلے تو شفا میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی، آخر کیونکہ پیٹ جب بڑھ جاتا ہے، پیٹ بڑھنے کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، پہلے تو ہمارے ناظرین کو ذرا وہ بتائیے گا. پیٹ بڑھنے کی وجوہات جو ہیں ان کی بیس میں کہوں گی کہ شروع انفینسی سے بھی شروع ہو سکتی ہے، لیکن اس میں ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ اوور ایٹنگ ہے. پھر اس میں فزیکل ایکٹیویٹی کا بہت کم ہونا. جتنا آپ کو برن آؤٹ کرنا چاہیے، جتنا آپ کو اپنی کیلوریز کو نکالنا چاہیے، اتنا آپ نہیں نکالتے. اور ابھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ارسپیکٹو آف ایج، ارسپیکٹو آف جینڈر، یہ ہمیں چیز نظر آ رہی ہے. بچوں میں، چھوٹے چھوٹے بچوں میں ہمیں بڑھتا ہوا پیٹ نظر آ رہا ہے. عورتوں میں بھی ہوتا ہے، مردوں میں بھی ہوتا ہے، بڑی عمر کے لوگوں میں، ینگ لوگوں میں ہو رہا ہے. ایون کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایک سرٹن لیول آف فزیکل ایکٹیویٹی، ہم کچھ نہ کچھ ایکسرسائز کرتے ہیں، ہمارے میں بھی یہ موجود ہے. تو اس کی وجوہات جو ہیں وہ وجوہات پہ تو ہم بعد میں آتے ہیں. پہلے میں یہ بتانا چاہوں گی کہ یہ خطرناک کتنا ہے. بالکل. جو بڑھتا ہوا پیٹ ہوتا ہے، جو پیٹ کے سائڈ پہ جو اوبیسٹی یا موٹاپا ہوتا ہے، وہ ہمارے جو میجر آرگنز ہیں وہ پیٹ کے اندر موجود ہیں، جیسے دل ہے، گردے ہیں، لیور ہے. تو اس کے اوپر اگر چربی کی ایک بہت بڑی تہ آ جاتی ہے، اس کو ہم ڈاکٹری زبان میں میٹابولک سنڈروم بھی کہتے ہیں. اچھا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اوبیسٹی کے ساتھ یا موٹاپے کے ساتھ بلڈ پریشر، آپ کے خون میں چکنائیوں کی مقدار بڑھ جانا، اچھی چکنائیاں کم ہو جانا، بری چکنائی زیادہ ہو جانا، جگر میں جیسے چربی ہو جاتی ہے، فیٹی لیور جس کو کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، دل کی بہت سی بیماریاں، خون کی شریانوں میں چربی زیادہ جم جاتی ہے. تو یہ بیس رکھتی ہے بہت سی کرونک ڈیزیزز کی، ایونچولی جو دل کی بیماریوں کے لے کی طرف جا سکتی ہے، ڈائبٹیز کی طرف لے کے جا سکتی ہے. پھر اگر بلڈ پریشر ہوتا ہے تو اسے گردے بھی خراب، یعنی کہ ایک میں یہ کہوں گی کہ بیماریوں کی بہت بڑی جڑ بن سکتی ہے. تو یہ بچوں میں بھی شروع ہو سکتی ہے. آپ نے کہا کہ اچھی چکنائی اور بری چکنائی مطلب کس طرح سے ہوتی ہے اور کن کن فوڈز کو اگر ہم لیں تو ان سے آتی ہے، یہ ذرا کلیئر کر دیجیے. اچھی اور بری چکنائی سے میری مراد تھی کہ بری چکنائی تو ایسی ہوتی ہے جس کو ہم جیسے ٹرانس فیٹس کہیں گے، یا میں اگر اس کو سمجھانا چاہوں تو بناسپتی گھی سے بنی ہوئی بہت سی چیزیں جو کہ ہم پلانٹ آئلز لیتے ہیں لیکن ہم اس کو بناسپتی گھی بنا کے بہت سے، اور ہمارے بیکری پروڈکٹس میں یوز ہوتی ہیں، باہر کے بہت سے کھانوں میں بہت یہ یوز ہوتا ہے، وہ اچھی چکنائی. پھر جمی ہوئی چکنائی ہے جیسے چربی میں لوگ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، گوشت کیسا استعمال کرتے ہیں جس میں چربی بہت زیادہ ہو. پھر ایکسیسو آئل کا استعمال، جو عام آپ کا کوئی بھی کوکنگ آئل ہے اس کا بہت زیادہ استعمال. اچھی چکنائیوں میں آ جاتا ہے جیسے آپ انڈے کی چکنائی آ جاتی ہے، انڈے کی جو یولک ہے دیٹ از اے گڈ فیٹ. دوسری چیز پھر آپ کا کوکونٹ آئل کا بھی کچھ حد تک، اولیو آئل کا استعمال سب سے میں کہوں گی اچھا ہے. پھر آپ کے جو نٹس آ جاتے ہیں وہ اچھی چکنائیوں میں آتے ہیں. تو یہ ان چیزوں کا مناسب چکنائی کا، بہرحال اچھی چکنائیوں کا بھی مناسب استعمال کرنا چاہیے. اس کو بھی اگر آپ اوور کر دیں گے تو وہ ہر چیز کو یعنی کہ بیلنس لے کے چلنا چاہیے نا. ویسے سعدیہ آپ کیا کہیں گی، کیونکہ اگر ایک دیکھا جائے نا شخصیت بڑی خوبصورت ہو لیکن پیٹ نکلا ہو تو وہ کتنا برا لگتا ہے، اس کی خوبصورتی ماندنی پڑ جاتی. بالکل، بہت بہت برا لگتا ہے اور بہت خیال رکھنا چاہیے. تو اگر ہم شروع سے اس کو مینٹین رکھیں نا اپنی ڈائٹ کو، اور ٹائم پہ کھائیں اور تھوڑا بھوک رکھ کے کھائیں، تو کبھی بھی اس طرح کے پرابلمس جو ہیں
وہ نہیں ہوتے. تھوڑا اپنا جو آپ کا سارا دن کا آپ کا جو ٹائم ہے اس میں آپ تھوڑا بہت واک کریں. اب دیکھیں نا کہ جیسے چھوٹے بچے ہیں وہ آپ ان کو جتنی دفعہ مرضی بھی دودھ دے دیں, وہ اپنی جو کھیل کود ہے, اس اپنی دوسری ایکٹیویٹیز ہیں اس میں وہ ہضم کر لیں گے. لیکن اگر میری ایج کا بندہ 2 سے 3 گلاس دودھ پی لے تو بیٹھا بیٹھا توند ہی بڑھائے گا, اس کو چربی اس میں پیٹ پہ آئے گی نا. اور یہ بس ڈائٹ کا اپنا خیال رکھیں, بہت زیادہ کھانے سے پرہیز کریں. اور یہ جو فاسٹ فوڈ آج کل اتنا ہمارا فیشن ہو گیا اور رات کو ہم 1 بجے 2 بجے ہوٹلنگ کر کے واپس آ رہے ہیں, یہ چیزیں جو ہیں بہت نقصان دہ ہیں. اور جو میں تو یہ کہتی ہوں کہ جس طرح آج کل سردیاں ہیں تو جو قدرتی چیزیں ہیں نا ان سے آپ, سردیاں ہیں اور قدرتی چیزیں ہیں کہ آپ گرم پانی زیادہ پی سکتے ہیں, آپ لیمن ایڈ کر لیں گرم پانی میں, پودینہ ایڈ کر لیں, آپ دار چینی کا سفوف بنا لیں وہ ایڈ کر لیں. مطلب سارا دن آپ کوئی ایسا ڈیٹاکس واٹر بنا کے رکھیں کہ جو آپ پیتے رہیں, جو آپ نے اگر کچھ کھایا بھی ہے ایسا تو آپ کا ہضم ہو جائے. اور اپنی تھوڑی بہت ایکسرسائز ساتھ ضرور کریں, واک کریں نہیں تو پیٹ بڑھتا ہی جائے گا اور ٹون بڑی ہوئی جو ہوگی نا وہ بہت زیادہ یہ چیزیں جو ہے نا آپ کی پرسنالٹی صفر کر دیتی ہیں. بالکل پرسنالٹی کو صفر کرتی ہیں, یہ ہم نے نہیں ہونے دینی, اپنی پرسنالٹی کو ٹھیک رکھنا ہے. عیسیٰ بھائی, بڑھتا ہوا پیٹ کون کون سے مسائل کا سبب بنتا ہے, کون کون سی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اس سے؟ دیکھیں ہماری حکمت میں, الٹرنیٹیو میڈیسن میں یہ کہا جاتا ہے کہ پیٹ جو بڑھتا ہے یعنی کہ جسم میں وہ حصہ جو پیٹ ہے, کہتے ہیں یہ بیماریوں کی ماں ہے. اب بیماریاں مختلف یہ پیدا کرتا ہے, اور جیسے ہماری بہنوں نے بیٹھ کر ڈسکس کیا, بڑھنے کی بہت ساری وجوہات بتائیں. لیکن آپ کو ایک چیز کو غور کرنا پڑے گا, ہماری ان ساری فیملیز کو جو اپنے گھر میں کھانا پکاتی ہیں یا وہ باہر کھاتی ہیں, جتنی چیزیں ہیں ہماری زندگی میں غور کریں گی تو وہ پروسیس کی ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا نیچرل ہے اور نیچرلی کھانے کا حکم ہے ہمیں. ہماری زیادہ تر اب گھروں میں چیزیں آتی ہیں وہ پروسیس کی ہوئی ہوتی ہیں, کیونکہ ہماری کمیونٹی اب ہائیجین کے نام پہ ہائیجیک ہے. اور میدا خراب ہوتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ اس سے صرف پیٹ بڑھے, کیونکہ بہت سارے السر والے لوگ ہیں, ایش پائلوری کے مریض ہیں, گیسز ہیں, یہ اپنی جگہ پرابلم رہتی ہے. لیکن بہت سارے لوگوں کو یہ بیماریاں بھی نہیں ہیں, لیکن ان کے پیٹ بلوٹنگ کرتے ہیں, بہت زیادہ ہیوی ہوتے ہیں. یہ وہ ڈائٹ ہے جس میں آرٹیفیشل چیزیں ایڈ کی ہوئی ہوتی ہیں. جیسے آپ ایک بازار کا جوس لے لیں اور اپنے گھر میں فریش نکالا ہوا جوس, ان دونوں کا نیم و بدل ایک جیسا نہیں ہے, دونوں بالکل ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی کھانے پینے میں جتنی نیچرل غذا کو لے سکتے ہیں ایک تو وہ لیں. دوسرا جو کھانے کا طریقہ ہے, صبح میں ہمیں زیادہ کھانا چاہیے, جو کہ ہم زیادہ تر چائے پاپے کھا رہے ہوتے ہیں. صبح میں آپ ڈٹ کے کھانا کھائیں, آپ کا کبھی وزن نہیں بڑھے گا. وزن بڑھاتا ہے رات کا کھانا, وزن بڑھاتا ہے باہر کا کھانا. پھر وہ جو کیمیکل آپ کی باڈی میں برن نہیں ہو رہے ہوتے ہیں, جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے کھانے کے بعد 40 قدم چلیں. ہم رات کے کھانے کے بعد ٹی وی پر بیٹھ کر پاناما کھیل رہے ہوتے ہیں, اس کے بعد بیڈ پر سو جاتے ہیں, تو پھر توند تو نکلنی ہے. تو اس لیے یہ بھی سنت پوری کریں, اور اپنی زندگی میں آپ ڈاکٹروں کے پاس کم جائیں گے اگر آپ یہ اپنی ایک پابندی سے روٹین بنا لیں کہ آج کے دور میں ان کیمیکل کو برن کرنے کے لیے لازم ہے کہ آپ 1 گھنٹے تک ورک آؤٹ کریں, واک کریں. ضروری نہیں اس کے لیے بہت اعلیٰ قسم کا آپ جم جوائن کریں, لیکن ضرور کریں. پھر وہ جو گیسز آپ کی باڈی میں جمع ہوتی ہے, ابھی میں ویٹ پہ نہیں آیا ہوں, گیسز جمع ہوتی ہیں. لوگ پریشان ہیں کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. 3-4 وجوہات ہیں. لڑکیوں میں خاص طور پر پی سی او کا ہو جانا, تھائرائیڈ کا ہو جانا, اور سیکنڈلی سائلنٹ گیسز کے لیے بہترین دوائی آپ کے کچن میں موجود ہوتی ہے. اس کے لیے آپ کیا کریں, 1 کپ پانی اٹھائیں, آدھی چمچی سونف ڈالیں, اس کو اتنا پکائیں کہ یہ آدھا کپ رہ جائے, اور کسی بھی کھانے سے پہلے اس کو لے لیں, چاہے صبح میں, دوپہر میں, رات میں. یہ وہ سائلنٹ گیسز کو ڈیٹاکس کر دیتا ہے, جس سے آپ کا پیٹ نرم ہونے لگتا ہے. باقی جو ہم انشاءاللہ آپ کو گھریلو آج ریسیپیز بتائیں گے جو آپ اپنے کچن سے بنا سکتے ہیں, جس سے آپ پیٹ اندر کر سکتے ہیں. چلیں جی, بڑے شاندار ٹپس بھی دیں گے, ہم لوگوں کو ملیں گے, اور ہم لوگوں کو ٹوٹکے جو ہے نا ملیں گے کہ ہم لوگوں نے گھر سے جو چیزیں ہیں ان کو استعمال کر کے کیسے اپنے پیٹ کو کم کرنا ہے. لیکن شفا, جس طرح سے عیسیٰ بھائی نے بھی کہا کہ رات کا کھانا لوگ کھا کے تو لیٹ جاتے ہیں, یہ کتنا خطرناک ہوتا ہے, اور دوسرا یہ بتائیں کہ کون کون سی ایسی خوراک ہے جو ہم کھائیں ہمارا لیے خطرناک ہوتی ہیں, پیٹ بڑھنے کا باعث بنتی ہیں. اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر ہم وجوہات کو جان لیں گے اور ہم ان سے پرہیز کریں گے تو ہم اس پہ قابو پا سکتے ہیں.
तो उसमें सबसे पहली चीज़ जो आ जाती है वो ओवर ईटिंग आ जाती है। फिर उसमें ये होता है कि हम मैदे का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें, यानी रिफाइंड फ्लावर जो कि हमारा जैसे नान है, हम ये कहते हैं हम सारे दिन में कुछ भी नहीं खाते, लेकिन हमारी जो रोटी होती है वो सादा सफ़ेद आटे की होती है या नान इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अगर हम वो भी 2 खा लेंगे तो वो ज़्यादा हो जाएगा। इसी तरह फिर हम सिंपल शुगर्स जिसमें हमारे जूसेस भी आ जाते हैं, चीनी भी आ जाती है, चीनी से बनी हुई जितनी भी शक्कर भी उसके अंदर आ जाते हैं, वो अगर हम ज़्यादा एक्सेसिव कंजम्पशन करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स की, तो वो भी पेट भर आता है। फिर उसके बाद हम ये करते हैं कि जब हम खाना खाते हैं ना पेट भर के, उसके बाद हम ढेर सारा पानी या चाय पी लेते हैं, तो वो, और फिर उसके बाद हमारा एक्टिविटी लेवल इतना नहीं होता। आजकल हमारी लाइफ ऐसी है कि हमारा मेंटल वर्क ज़्यादा है लेकिन हमारा फिजिकल एक्टिविटीज़ उतनी नहीं होती। सर्दियों में तो वैसे ही लोग बिस्तर से निकलते हैं, बिल्कुल हिलने को दिल नहीं करता। तो उसके बाद जब आप ढेर सारा फ्लूइड ले लेते हैं तो उसकी वजह से फिर आपकी डाइट में फाइबर बहुत कम होता है। फाइबर से मुराद मेरी है कि सब्जियों से सबसे ज़्यादा आता है, होल फ्रूट से सबसे ज़्यादा आता है, वो हम इतना नहीं ले रहे होते। और फिर अक्सर ऐसे लोग जो इनका पेट निकला होता है वो कब्ज़ का शिकार होते हैं, बिकॉज उनकी डाइट में मैदा ज़्यादा होता है, उनकी डाइट में रिफाइंड प्रोसेस चीज़ें ज़्यादा होती हैं, जिसकी वजह से ये। और फिर ऊपर से ये कि वो फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल नहीं करते, एक्सरसाइज नहीं है, वॉक नहीं है, अगर करते भी हैं तो वो इतनी मजबूरी और इतनी तंगी की हालत में कर रहे होते हैं। मेरा ये ख्याल है कि एक्सरसाइज के मैक्सिमम अच्छे फ़वाइद लेने के लिए उसको आपको खुशी से करना ज़रूरी है और लॉन्ग टर्म करना ज़रूरी है। कंसिस्टेंटली अगर आप उसको करेंगे तो आप उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ये नहीं कि आप थोड़ा अरसा करके छोड़ दें, इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए। ये तो थी नाज़रीन वो वजूहात जिनकी वजह से पेट बढ़ता है। अब पेट को कम कैसे करना है, क्या वो बड़े ज़बरदस्त टिप्स हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे और उससे आपका कुछ ही दिनों में पेट कम हो जाएगा, बल्कि बिल्कुल आप स्लिम हो जाएंगे। और ये क्या टिप्स होंगे इसके ऊपर हम आप बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक। बात करें हैं जी बढ़ता हुआ पेट, हर काम लेट और इस तरह से सारे मसाइल का कैसे करें हल। तो हमने एक टिप मैंने ब्रेक में पूछा सादिया साहिबा से, तो उन्होंने मुझे बड़ा ज़बरदस्त टिप बताया। तो मैं चाहूँगी कि सादिया आप वो टिप जो है ना हमारे नाजरीन को भी बताइएगा। हाँ जानी देखिए, टिप्स तो मतलब बहुत इजीली हम अपने कमरे अपने वो किचन में कर सकते हैं ना। जिस तरह लास्ट टाइम भी जब मैंने आई थी तो मैंने बताया था कि स्किन के लिए भी अगर आपको करना है कुछ भी तो ज़रूरत ही नहीं है किचन में, आपके हर चीज़ आपके अवेलेबल है। मैं तो इतना ये इन अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ने नेचर में इतना कुछ रखा है कि आपको हर तरह के बेनिफिट्स मिलते हैं। तो इसी तरह अगर आपका वेट बहुत बड़ा, परेशान बिल्कुल भी नहीं हो, सिर्फ अपनी डाइट पे थोड़ा सा कंट्रोल करें, टाइम से थोड़ा सा खाएं, नाश्ता अच्छा कर लीजिए, दोपहर में सब्जियां खा लें और शाम में खाना बहुत जल्दी यानी मगरिब के बाद आप खाना खा लें। और फिर आप बेशक पानी पीते जाएं, चाय पीते जाएं, कॉफ़ी ले लें, कोई उससे नहीं होता। लेकिन टिप्स जो हैं वो छोटे छोटे, एक तो आजकल जैसे मैं आपको एक बात बताऊं, एक बहुत ही अच्छी जो चीज़ है, आपने इतना ग्रेप फ्रूट आया हुआ है, चकोतरा हम उसको कहते हैं, एंटीऑक्सीडेंट है। एक तो वो आपकी स्किन बहुत अच्छी करेगा, बाल बहुत अच्छे करेगा और आपके स्किन मतलब पोर्स भी मिनिमाइज करता है, आपको एजिंग की तरफ नहीं जाने देता। दूसरा वो आपकी बेली का सारा फैट निकाल देगा। बेहतर है कि आप उसको अगर वैसे नहीं खा सकते तो आप 1 ग्लास उसका डेली जूस ज़रूर पीजिए, दोपहर के टाइम 12-1 बजे के बाद, नाश्ते के बाद 1-1.5 घंटे के बाद उसको जूस पीजिए। एक तो ये है आजकल जो मतलब फल आए हुए हैं इनसे फ़ायदा लें। दूसरा कि आप सुबह ही अपने लिए पानी बना के एक रख लें जिसमें आपने पुदीना डाल देना है, थोड़ा सा दालचीनी अगर आप पीस लें तो आप थोड़ी सी दालचीनी डालिए, गर्म भी बहुत होती है, बहुत ज़्यादा नहीं डालेनी, कुछ लोगों को नहीं गर्म चीज़ें सूट करती हैं कि बाद में आपको चक्कर ही आते हैं। थोड़ा सा आपने उसमें अजवाइन डालनी है। अजवाइन इतनी अच्छी चीज़ है जिनको गैस के प्रॉब्लम्स हैं, कुछ भी है इस तरह का, ये मतलब सौंफ इतनी ज़बरदस्त चीज़ है, आप चबा सकते हैं तो आप चबाते रहिए, थोड़ी थोड़ी लेके उसको भून लें हल्का सा। ये सारा ये तो पानी बना लें आप और इसको पीते रहें गर्म करके, अपना 1.5-2 लीटर पानी आप इसको बनाएं, गर्म थर्मास भर लें उसमें और आप पीते रहें। बाकी अगर आप ये हमारे किचन में मेथी दाना होता है, मेथी दाना इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि अगर आप उसको अपनी डाइट में पीस के किसी भी तरह काले ज़ीरे के साथ पीस लीजिए, उसको आप अजवाइन और कलवंजी के साथ पीस लीजिए, वो भी इतना वेट आपका लॉस करता है ना कि पेट भी होता कम होता है। हाँ वेट लॉस होता है प्रॉपर पूरी बॉडी से आपका वो आपका मतलब जो फालतू आपकी जो चर्बी जिस्म में जो भी होगी उसको वो ख़त्म कर देता है आहिस्ता आहिस्ता।
ये कोई भी परेशान होने वाली बात नहीं है। ये चंद टिप्स हैं जो कि हमारे नाज़रीन हाँ, अगर ये बड़े उसको easy आजमा है। लेना और करें घर ये में तो उनका किए हुए पेट मैंने बहुत जल्दी actually। जो है कम होगा, बल्कि पेट नहीं हाँ। साथ ही साथ पूरा वजन भी कम होगा। एक बिल्कुल। कॉलर है हमारे साथ, नौरीन। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी नौरीन, क्या बात करना चाहेंगी? मुझे ये सवाल करना है ईसा भाई से कि ऐसे मर्द हजरात जो 50+ हो, वो कौन सा कोई ड्रिंक या पत्ती ऐसी इस्तेमाल करें खाने के साथ कि वेट भी ना बढ़े और पेट भी ना बढ़े? ईसा भाई बताइएगा, नौरीन ने जो उनका मसला बताया था कि वेट भी कम हो जाए और पेट भी ना बढ़े, तो इसके बारे में ज़रा कोई टोटका बता दें उन्हें। अच्छा जी, इसके लिए मैं आपको लेके जा रहा हूँ किचन में। आप अपने किचन में से चंद वो चीज़ें उठाएं जो आपको पेट कम करने में बड़ी मदद करते हैं और आपको किसी डॉक्टर के पास, हकीम के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसके लिए आपने करना ये कि 2 कप पानी आप पहले उठा लें। ये मैंने आपके सामने रख दिया है। 2 कप पानी आपने लेना है, उसमें आप डालेंगे आधी चमची इलायची का पाउडर। ये मैं ऐड करता जा रहा हूँ। आधी चमची इलायची का पाउडर उठाएंगे और आधी चाय की चमची आपने दालचीनी का पाउडर उठाना है। और इसके बाद आपने इसके अंदर लौंग जो आपके घर में है वो भी आपने चाय का चौथा हिस्सा उठाना है। लौंग के बाद इसमें आपने ऐड करना है अदरक। इतना सा टुकड़ा लेकर इसको चॉप कर लें। आपने अदरक इसमें ऐड करना है। उसके बाद आपने इसमें ऐड करना है जी पुदीना। आपके घर में हरा होता है, उसको सुखा लें, आप उसकी भी ½ टीस्पून इसमें डालें। और उसके बाद आप आखिरी चीज़ डालेंगे इसमें सौंफ का पाउडर। आप ये चीज़ें डालकर इसको मिक्स करके और चाय की तरह इसको पकाएं। जब ये 2 कप रह जाएं, 2 कप रह जाएं तो इसका 1 कप जो बच जाएगा उसको आपने पीना है सुबह में। सुबह जब आप उठते हैं पहले अल्लाह ताला का नाम लेके पानी वगैरह पी लें। उसके बाद ये डेली कहवा बना के पिए। ये इम्पैक्ट सिर्फ करेगा पेट पर और बेली पर। ये आपके बाकी वजन को तो कम नहीं करेगा, लेकिन पेट को गायब करेगा और आपके थाइज वगैरह को कम करेगा। डेली बेसिस पर पिए। नेचुरल चीज़ें, कोई साइड इफेक्ट इसका नहीं होता और ख़ास तौर पर ये कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी बड़ी मदद करता है। तो आप अपने घर में इसको बना सकते हैं। जरूर जी, हमारे देखने वाले अपने घरों में जरूर बताएं। ये आपका जो टिप है ना वो मैं एक और आपसे लूंगी, लेकिन एक कॉलर है हमारे साथ है, महमूदुल हसन। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम बेटे, महमूदुल हसन बात कर रहा हूँ। महमूदुल हसन आबिद कसोवाल से। हाँ जी बोलिए, क्या बात करना चाहेंगे आप? हाँ, वो मैं ये बात करना चाहूँ, अगर हम तिब्बे नबवी के मुताबिक सुबह या शाम का खाना खाएं तो कितनी अच्छी बात। हम तो बच्चों को भी 24 आवर खिला रहे हैं। बड़े जो हैं, हजूर ने फरमाया शोरबे वाला गोश्त खाएं। हम कढ़ाई गोश्त की तरफ लगे हुए हैं। बेकरी की तरफ जो है हमारा रुझान है। हम खाने में शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने 7 हिस्सों में खाने की कैफियत बताई है। बच्चे कैसे खाते हैं, बड़े कैसे खाते हैं, बुजुर्ग कैसे खाते हैं, औलिया अल्लाह कैसे खाते हैं, मजलूब सालिक कैसे खाते हैं। हाँ जी, वो कहाँ चले गए लोग। बिल्कुल खाने में तरतीब वालिदैन को जरूरी है। हाँ जी, कि वो अपने बच्चों की निगहदाश्त में खाने की तरतीब मलहूज़े खातिर रखें। बिल्कुल यकीनन रखना चाहिए। बच्चा जो भी मांग रहा है हम उसको लेकर दे रहे हैं, उसका दिल ना टूटे, वो रोए। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने महमूदुल हसन साहब। हफ्ते को प्रोग्राम देखना मत भूलिएगा, हम तिब्बे नबी पर भी बात करेंगे। एक और कॉलर हमारे साथ है, मुख्तार अहमद। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैडम जी, मेरी तरफ से आप सारी टीम को पहले तो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। मुख्तार क्या बात करना चाहेंगे आप? ईसा भाई से मैं ये बात करना चाहता हूँ मैडम जी, मेरी उम्र है 42 साल। मेरा पेट जो है ना बढ़ा जा रहा है, बेमकसद बढ़ा जा रहा है और मुझे खांसी प्रॉब्लम, सांस की जैसे वो खांसी है। चलें जी, मसला हमें समझ आ गया। लाइन ड्रॉप हो गई है। एक और कॉलर है, आफ्ताब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी आफ्ताब, क्या बात करना चाहेंगे? अभी मैं ईसा भाई से पूछना चाहता हूँ, मुझे ना पेट में अक्सर गैस का रहता है और गला खराब रहता है, लेकिन गर्मी बहुत टॉन्सिल बने हुए हैं गले में, ठीक हो जाए। ठीक है जी, बारे में पूछना था। चलें जी, अभी आपको बता देते हैं। जी ईसा भाई, इन्होंने एक अल्सर कहा था मेरे ख्याल में। इन्होंने कहा है कि इनको टॉन्सिल्स बने हुए हैं। जो लास्ट कॉलर थे उन्होंने कहा कि उनके गले में टॉन्सिल्स बने हुए हैं, उनका गला खराब है और साथ में उनको पेट में गैस रहता है हर वक्त। ठीक है। अच्छा जी, आप गैस रहती है पेट में या पेट में बर्निंग होती है, यहाँ पे एच पायलोरी के पेशेंट है या आपको मैदे में जलन होती है, तब भी आप अपने किचन में जाएं और अल्लाह ताला की 4 नेमतों को उठाएं। छोटी इलायची, सौंफ, ज़ीरा, पुदीना, ये 4 चीज़ें याद रखें। ये चारों चीज़ों को हम वज़न लेकर आपने इसका पाउडर करना है। आधी चमची सुबह नाश्ते से पहले ले लें,
اور आधी चमची रात को खाने से पहले ले लें। खाने की तरकीब को बदलें। नवाला जब तक पाउडर ना बन जाए मुंह के अंदर, इसको मैदे में नहीं जाना चाहिए। नवाला चबाएं अच्छी तरह। और सेकेंडली सुबह में डिनर कर लिया करें, रात में नाश्ता कर लिया करें, दोपहर में सैलेड फ्रूट खाया करें, आप डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे। और सेकेंडली ये मैं एक ऐसी रेसिपी बता रहा हूँ जो आजकल वर्ल्ड वाइज बड़ी फेमस है और बहुत मशहूर है। इससे बड़े लोगों के वेट कम हुए हैं और बड़े पेट कम हुए हैं। इसे कहते हैं जी चिया सीड। अच्छा, चिया सीड को यहाँ थोड़ा लोग नहीं समझते। चिया सीड को वो तुख मलंगा में भी मिक्स कर देते हैं, चिया सीड को तुख में कासमी में भी मिक्स कर देते हैं। ये दोनों चीजें बिल्कुल अलग हैं। ये ओमेगा 3 से भरा हुआ होता है जो कि हर जगह शायद नहीं मिलता, लेकिन ये अब इतना आम है पाकिस्तान में कि अवेलेबल है। ये देखें, ब्लैक और व्हाइट का मिक्सचर होता है, हमारे यहाँ तो है, पूरे पाकिस्तान में मंगा सकते हैं लोग और बड़ा सस्ता है। अच्छा जी, इसको आपने क्या करना है, 1 टेबल स्पून आपने 1 घंटे तक भिगो के रखना है। ये मैंने भिगो के रखा था, ये इस तरह का जेल बन जाएगा। ये आपने 1 टेबल स्पून 1 घंटा भिगो के रखना है। उसके बाद आपने करना ये है कि 1 गिलास आप पानी लेंगे जो आपने जूसर मशीन में डालना है। उसके बाद ये चिया सीड जो है आपने जो भिगो के रखा था 1 टेबल स्पून, ये इसमें ऐड करना है। उसके अलावा इसमें जो डलने वाली चीज़ें हैं उस पर आप गौर करें, बिल्कुल सादा सा है। आधा लेमन, तकरीबन 1 टेबल स्पून रस होना चाहिए, वो इसमें ऐड करना है। और इसके बाद आपने प्योर हनी लेना है, 1 टेबल स्पून आप इसमें प्योर हनी डालें। बस ये चीज़ें आपकी हो गई हैं कंप्लीट। आपने इसके बाद इसका ड्रिंक बनाना है। चलें जी, ये आपका वेट और ख़ास तौर पर बेली कम करने का ड्रिंक तैयार हो चुका है। जबरदस्त किस्म का ड्रिंक आपने तैयार कर दिया ईसा भाई। जोड़ों के जो मरीज हैं, चलो जी, इस ड्रिंक को भी अभी हाँ, वैसे आप हमें पी के दिखाइएगा कि पीने में कितना ये अच्छा लगता है, क्या जायकादार होता है। सच्ची बात यह है कि 15-20 दिन से शुरू किया हुआ है, डेली बेसिस पे पी रहा हूँ। तो एक तो मैं पी के आ चुका हूँ और एक आपके सामने बना के रखा है। जबरदस्त। मैं इसमें सिर्फ एक चीज ऐड करना चाह रहा था कि जो जोड़ों के मरीज होते हैं वो लेमन का कम इस्तेमाल करें अगर वो ये ड्रिंक पीना चाहें। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी उमैर, डॉक्टर ईसा से बात करनी थी। हाँ जी, बात करें, क्या बात करना चाहते हैं? जी अस्सलाम डॉक्टर ईसा, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान। सर आपके बारे में बड़ा सुना है। मुझे असल में सर फैटी लिवर का इशू है और मैं तकरीबन 4 साल से मैं उसको जो है ना वो कर रहा हूँ। ठीक है, अभी आपको हम बता देते हैं उमैर। एक और कॉलर हमारे साथ है मुल्तान से, रियाज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, रियाज बात करें, क्या बात करना चाहते हैं? वालेकुम सलाम भाई, मेरा ना पेट बहुत बड़ा हो रहा है, ठीक है ना, थोड़ा मैं टीवी तो नंबर नोट किया गया। सही, अभी आपको बता देते हैं जी ईसा भाई। दोनों भाइयों का ना पेट कंट्रोल करना है, उनको बड़ी प्रॉब्लम फेस करना पड़ रही है, तो जरा बताइएगा। फैटी लिवर जो है वो अब इतना बढ़ रहा है, जब तक लोग चेकअप नहीं कराते हैं शायद उनको पता भी नहीं होगा गरीबों को। लेकिन ये हमारी खुराक जो उसमें केमिकल हैं, वो जाहिरी बात है एंड ऑफ द डे सारी चीज़ों को गुजरना लिवर से, याद रखिएगा। फिर लिवर के ऊपर ये फैट आ जाता है। फैटी लिवर के लिए लोग बहुत परेशान हैं। मेरे पास तो इसकी 4000 रुपए की दवाई है, और अगर आप घर में बनाना चाहते हैं तो मेरी दवाई से भी बेहतरीन चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ, लोग करते नहीं है इसलिए वो पैसे अपने खर्च करते हैं हम लोगों के पास। 1 चम्मच पानी निकाल लें आप प्याज का, 1 चम्मच पानी निकाल लें आप पालक का, 1 टीस्पून आपको धनिए का पानी चाहिए, 1 टीस्पून आपको पुदीने का पानी चाहिए। चारों पानियों को इसी मिकदार में मिक्स करके आप निहार मुंह लें, 40 दिन पिए, उसके बाद चेकअप कराएं। इंशाअल्लाह आपको मेरे पास आने की जरूरत नहीं पड़ेगी फैटी लिवर के लिए। जबरदस्त जबरदस्त। और दूसरा जो अभी सवाल था दूसरे भाई का कि मेरा पेट बढ़ रहा है, अब ये देखें, ये वो लोग हैं बेचारे जो सीधे सादे डिफरेंट देहात गांव में रहते हैं, ये बहुत सारी चीजें बाय नहीं कर सकते हैं। तो इनके लिए आसान तरीका क्या है, इनके घर में जीरा मौजूद होता है। आपने करना ये है कि जीरा उठाएं, ये मैंने 2 गिलास सामने रख दिए, 2 गिलास पानी के होने चाहिए, और आपके पास 1 टेबल स्पून
1 टेबल स्पून साबित ज़ीरा ले लें, मेरे पास पाउडर है, आप साबित ले लें। 1 टीस्पून आपने भर के ज़ीरे का उसमें साबित डालना है। आप अब इसको इतना पकाएं कि ये 2 गिलास 1 गिलास में तब्दील हो जाएं। फिर इस पानी को आप अच्छी तरह छान लें और उसके बाद इसमें ऐड करना है आपने आधा लेमन ऐड करना है और इसके अंदर आपने ऐड करना है जी 1 टेबल स्पून हनी। आपने हनी सिर्फ खालिस लेना है, खालिस शहद होना चाहिए। ये आप डेली बनाकर सुबह में पिएं, अल्लाह ताला ने चाहा 15 से 20 दिन में आपका पेट अंदर हो जाता है। बशर्त ये है कि डाइट जिस तरह मैंने बताई है उसी को फॉलो करना है कि सुबह में डिनर करें, दोपहर में सैलड फ्रूट खाएं, रात में आप नाश्ता करें यानी कि कम खाएं। बिल्कुल बिल्कुल भी ये तमाम चीज़ों के ऊपर हम अगर चल पड़ें तो वाकई में हमारी लाइफ जो है वो आसान हो जाएगी, हमारा पेट जो है वो भी कम हो जाएगा। सादिया, लास्टली मैसेज क्या देना चाहेंगे ख़वातीन को? मोटापे के हवाले से कुछ भी नहीं, बस अपना ख्याल रखें। शुरू से ही जब शादी से पहले तो हम लोग अपनी केयर बहुत करते हैं, लेकिन शादी के बाद पता नहीं औरतों को क्या हो जाता है कि वो उनके जहन में ये होता है कि अब बस अब तो हमारी शादी हो गई है तो अब तो शायद अभी किसी ने पसंद नहीं करना, तो अब चलें जितने मर्जी मोटे हो जाएं। लेकिन आप लोग ज़रूर अपना ख्याल रखें, क्योंकि अगर आपका जो फिगर है वो मेंटेन है तो एक तो आपको बीमारियां नहीं लगती। आपने कल को अपनी बच्चों की परवरिश करनी है, अगर आप सेहतमंद होंगी तो अपने बच्चों को भी सही तरीके से आप पाल सकेंगी, उनकी परवरिश कर सकेंगी और उनकी डाइट का भी ख्याल रख सकेंगी। और अपने बच्चों को भी मेंटेन डाइट पे लेके आइए और ख़ुद भी अपना इसी तरह ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, जूसेस पीजिए, सब्जियां। मैंने जिन इस तरह इन्होंने बात की तो मैंने खुद बहुत अरसा अपना दोपहर के खाने में ये वेजिटेबल्स का सूप पिया है और अब तो खैर मेरा वज़न ज़्यादा हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया, लेकिन ये कि हमेशा मेरा वज़न जो था बहुत ये 55 और इसी में रहा। बच्चे भी बड़े हो गए माशाल्लाह, लेकिन अब थोड़ा ज़्यादा हो गया। मैं केयर करूँगी इंशाल्लाह, आपको कुछ देर बाद शायद मेरा भी वज़न अब और कम लगे। लेकिन ये वाकई कि आप अपना केयर कीजिए, अपनी डाइट कम लीजिए और बहुत ज़्यादा ख्याल से बैलेंस डाइट लेनी चाहिए। और गर्म पानी प्लीज़, सर्दियाँ और गर्मियाँ प्लीज़ ठंडा पानी ना पिएं। एक तो ये हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है और दूसरा ये आपकी चर्बी जो है ना ये आपकी सारी निकाल देता है, डिटॉक्स करता जाता है। बिल्कुल ऐसे हम लोगों को एहतियात ही करनी चाहिए ना, बैलेंस अपनी जिंदगी में जितना बैलेंस रखेंगे चीज़ों को उतनी है हमारी लापरवाह हो जाते हैं, बस ये चीज़ है ना, हम केयरलेस हो जाते हैं। शिफा, लास्टली आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी, मैं ये कहना चाहूँगी कि आप वर्जिश और जिस्मानी मशक्क़त जो है उसकी इंपॉर्टेंस को कभी भी अंडर एस्टिमेट ना करें, उससे बहुत फ़ायदा होता है। और हमेशा ज़रा कम खाना खाएं, पेट जैसे सुन्नत है कि भूख छोड़ के खाना खाएं, प्लीज़ उस पर ज़रूर अमल करें। ठीक है, चलें जी, थैंक यू सो मच शिफा, आपका भी। ईसा भाई, जाते जाते उन बच्चों के लिए कोई टिप दे दें जो 5-6 साल की उम्र में होते हैं और इतने इतने गोलू होते हैं, बड़े उनका पेट बड़ा होता है और वजन भी बड़ा होता है, उनके लिए क्या टिप देंगे? माँ बाप को चाहिए कि पाबंदी लगा दें, बाहर से उनको खाना नहीं दें। कुछ अर्सा वो आपको बुरा ज़रूर लगता है क्योंकि बच्चे हमें बड़े प्यारे होते हैं, लेकिन ये प्यार उनको बीमारियों में डाल दे। इस प्यार को कम कर दें, घर में उनको खिलाएं, फ्रूट, सब्जियां, सादे खाने, अच्छे खाने घर में पका के खिलाएं। जितना बाहर के खानों से आप बचाएंगे उतना आप डॉक्टर से दूर रहेंगे। तो हमें चाहिए कि पेरेंट्स होकर हम अपने बच्चों का इस तरह ख्याल करें। हर उनकी ख्वाहिश पूरी नहीं की जा सकती और बाहर जो चीज़ें मिलती हैं उसको कभी इन्होंने देखा नहीं है, अगर देख ले तो शायद ये खाना खुद भी ना खाएं बाहर जाकर। बिल्कुल बिल्कुल, लास्टली मैसेज दे दें ईसा भाई हमारे नाज़रीन जो आपको देख रहे हैं इस वक्त। मैं ये कहूँगा कि बेहतरीन तरीका है अपनी सेहत को अच्छा रखने के लिए, आप जितना खुश रह सकते हैं आप ज़रूर रहें, लेकिन इसका उसूल भी जान लें। जब तक आप अपनी सराउंडिंग को, अपने चाहने वाले को, अपने लोगों को खुश नहीं रख सकते, अल्लाह ताला आपके घर में खुशियां डालता नहीं है। तो खुशियां लोगों को देंगे तो अल्लाह ताला उसका रिटर्न देता है। तो ये खुश रहने का एक बेहतरीन तरीका है। बेशक, बहुत बहुत शुक्रिया ईसा भाई, आपके कीमती वक्त का। शिफा, आपका बहुत शुक्रिया और सादिया ज़ुहैब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया है। नाज़रीन, अपना पेट जो है ना वो कम करें, एहतियात करें और वक्त की कदर करें, वक्त पे खाना खाएं। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त भी हुआ है ख़त्म। कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे 9 से 11। कल तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।